أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، آج سے ہم جو کتاب پڑھنے جا رہے ہیں، جو کتابچہ پڑھنے جا رہے ہیں، اس کا نام ہے القواعد الاربعہ، یعنی اسلامی عقیدے کے چار بنیادی قاعدے. اسلامی عقیدے کے چار بنیادی قاعدے، فور فنڈامنٹلز. یہ کیا ہیں، یہ قاعدے کیا ہیں؟ سب سے پہلے، اس کے مؤلف کا نام ہے شیخ الاسلام محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ، جن کے ہم نے الاصول الثلاثہ بھی پڑھی تھی پہلے، پچھلے مہینے. انہی کی ہیں یہ القواعد الاربعہ. یہ کتاب اور اس کا مقصد، یہ کتاب عقیدے کے بنیادی اصول اور ضوابط قواعدوں میں سے ہیں، قاعدوں میں سے کچھ قواعد ہیں، جس کے ذریعے سے آپ توحید کی صحیح معرفت حاصل کر سکتے ہیں، اور جس کے ذریعے سے آپ شرک کے بارے میں باریکیاں کچھ جان سکتے ہیں، پرکھ حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک توحید کے بارے میں کچھ مثبت انداز میں آپ جان سکتے ہیں، اسی کے ساتھ شرک کے بارے میں کچھ باریکیاں انشاءاللہ آپ کو معلوم ہوں گی. تو لہذا یہ چار بنیادی قاعدے ہیں، ان کا جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، تاکہ وہ شرک میں، شرک کی غلط فہمیوں میں مبتلا نہ ہو سکے، کسی ایسے امور میں مبتلا نہ ہو سکے جو شبہ کی بنیاد پر شرک کی طرف اس کو لے کر جاتی ہوں. بسم اللہ، شروع کرتے ہیں. وہ چار قاعدے ہیں، لہذا اس ہفتے ہم دو قاعدے لیں گے، اگلے ہفتے انشاءاللہ العزیز دو قاعدے لیں گے. ٹھیک ہے، کوشش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلا اصول یہ ہے، پہلا قاعدہ یہ ہے کہ یہ آپ جان لیجئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس امت کی طرف بھیجے گئے تھے، قریش، مکہ کے لوگ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس امت کی طرف بھیجے گئے تھے، وہ قوم اللہ کو مانتی تھی. کیسے مانتی تھی؟ اللہ کو رازق مانتی تھی، خالق مانتی تھی، یعنی اللہ ہی پیدا کیا، اللہ ہی رزق دینے والا ہے، اور اللہ ہی یہ آسمان و زمین کا مالک ہے، اور اس کائنات کو چلانے والا بھی اللہ ہی ہے، یہ وہ مانتے تھے. دوبارہ میں کہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس امت کی طرف بھیجے گئے تھے، کفار قریش یعنی مکہ کے لوگوں کی طرف جہاں بھیجے گئے تھے، وہ قوم مکہ والے اللہ کو مانتے تھے. کس طرح سے مانتے تھے؟ اللہ کو خالق مانتے تھے، اللہ کو رازق بھی مانتے تھے، اللہ ہی یہ آسمان اور زمین کا مالک ہے یہ بھی مانتے تھے، اللہ ہی ساری کائنات کو چلاتا ہے یہ بھی مانتے تھے. ڈن، سمجھ میں آ گئی بات. پھر بھی اللہ نے انہیں مشرک کیوں قرار دیا؟ جب وہ اللہ کو خالق مانتے، رازق مانتے، مالک مانتے، سب مانتے، تو پھر بھی اس اللہ نے انہیں مشرک کیوں قرار دیا؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی انہیں مومن نہیں کہا گیا جب تک کہ وہ توحید الوہیت کا بھی اقرار کریں، اللہ کو اکیلا معبود مانے. اسی لیے اللہ نے کہا اجعل الالہۃ الہ واحدہ ان ھذا لشیء عجاب.
سارے معبودوں کو چھوڑ کر ایک معبود کی پوجا کریں، عبادت کریں، یہ نہیں ہو سکتا۔ مشرکین مکہ اللہ کو خالق مانتے تھے، رازق مانتے تھے، مالک مانتے تھے، یعنی توحید ربوبیت کا اقرار کرتے تھے، لیکن توحید الوہیت کا اقرار نہیں کرتے تھے۔ تب بھی اللہ نے انہیں مشرک گردانا، کافر گردانا، اور اللہ نے کہا کہ جب تک وہ توحید الوہیت کا اقرار نہیں کرتے تب تک وہ مسلمان نہیں کہلائیں گے، اور ان کے جان و مال اس وقت تک محفوظ نہ ہوں گے۔ آئیے، قرآن مجید کہتا ہے، یعنی میری بات سمجھ میں آ گئی آپ لوگوں کے؟ سہ بارہ کہتا ہوں میں، آپ کی ہاں تھوڑی کمزور ہے۔ اللہ آپ سب لوگوں کو سلامت رکھے، مجھے اور آپ کو جنت الفردوس میں اکٹھا رکھے، آمین۔ مشرکین مکہ نے توحید ربوبیت کا اقرار کیا، ان کا یہ اقرار کرنا انہیں اسلام میں داخل نہیں کیا، وہ مسلمان نہیں ہوئے توحید ربوبیت کے اقرار کرنے سے، وہ مسلمان نہیں ہوئے۔ جیسے قرآن مجید کہتا ہے سورہ یونس آیت نمبر 31 سورہ یونس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ فقل افلا تتقون۔ کون ہے، اللہ نے فرمایا سورہ یونس کی آیت نمبر 31 میں، کون ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق پہنچاتا ہے، روزی روٹی دیتا ہے، آیا وہ کون ہے جو کانوں اور آنکھوں پر پورا اختیار رکھتا ہے، کانوں اور آنکھوں پر پورا اختیار رکھتا ہے، اور وہ کون ہے جو زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے، اور وہ کون ہے جو مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے، اور وہ کون ہے جو سارے امور کی تدبیر کرتا ہے، پلاننگ کرتا ہے، تدبیر پلاننگ کرتا ہے۔ ضرور یہ مشرکین مکہ کہیں گے کہ وہ اللہ ہی ہے۔ سوال ان سے کیا گیا کہ کون ہے جو آسمان و زمین سے روزی روٹی پہنچاتا ہے، وہ کون ہے جو کانوں اور آنکھوں پر پورا اختیار رکھتا ہے، اور وہ کون ہے جو زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردے کو زندہ سے نکالتا ہے، تو اور سارے امور کی تدبیر کرتا ہے، تو وہ جواب دیں گے مشرکین مکہ، کہیں گے کہ اللہ ہی ہے۔ تو پھر ان سے پوچھئے کہ تم اللہ سے ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ میں نے پہلے، اس سے پہلے کے درس میں شاید بتایا تھا رزق کے بارے میں، اللہ رزاق ہے، رزق کے بارے میں کہ کنگ فشر کی مثال میں نے دی تھی۔ میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کچھ دوسری چیزیں اللہ نے جو ذکر کی ہیں، کہ مردے سے زندے کو نکالتا ہے اور زندے سے مردے کو نکالتا ہے۔ ہم نے اس کی بھی مثال دیکھی تھی کہ ایک بنجر زمین ہے، زمین خشک زمین ہے، اس میں بارش اللہ برساتا ہے تو پیڑ پودے نکل آتے ہیں، انڈا ہے، کوئی جان نہیں ہے اس کے اندر، لیکن اللہ اس سے جاندار کو نکالتا ہے، مرغی نکل آتی ہے، اور وہی مرغی سے اللہ بے جان چیز نکالتا ہے۔ انسان کی پیدائش ایک بے جان چیز، پانی کے خطرے سے پیدا ہوا انسان۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، اللہ ہی ہے، اللہ ہی خالق ہے۔ تو لہذا جب ان سے پوچھا جاتا کہ آسمان و زمین کا مالک کون ہے، خالق کون ہے، رب کون ہے، تو کہتے اللہ ہی ہے۔ جب ان سے یہ کہا جاتا کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرو تو نہیں مانتے تھے۔ بات سمجھ میں آ گئی، توحید ربوبیت کا اقرار کرنا انہیں اسلام میں داخل نہیں کیا۔ آئیے اس اصل کو کچھ باتوں سے میں سمجھانا چاہتا ہوں۔ پہلی بات، جس قوم کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا تھا، مکہ والوں کی طرف، وہ قوم ابھی تک ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر کچھ نہ کچھ موجود تھے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو بت پرستی کے خلاف آواز اٹھائے، توحید کی دعوت دی، اور وہی ان کی اولاد اسماعیل علیہ السلام نے بھی لی، پھر اسماعیل علیہ السلام کی یہ قوم میں ابھی بھی توحید کی کچھ رمق باقی تھی۔ تو لہذا اب یہ تعجب نہ کریں کہ ان کو اللہ کی معرفت کیسے تھی، حالانکہ وہ بت پرست تھے، لیکن اللہ کو کیسے پہچانتے تھے؟ کیونکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو دین لے کر آئے تھے، وہ دین ابھی بھی ان کے پاس کچھ نہ کچھ باقی تھا۔ دوسری بات، بعض اپنے آپ کو اسلام کی طرف منسوب کرنے والے، یا اکثر و بیشتر، یہ قرآن مجید کا لفظ ہے، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، اللہ نے کہا،
اکثر و بیشتر لوگ جو اپنے آپ کو اسلام کی طرف منسوب کرتے ہیں، اپنے آپ کو دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں، لیکن اکثر ان میں سے اسلام کے منافی امور کے مرتکب ہیں، جو اسلام سے ان کو باہر کر دیتی ہیں، وہ اسی چیزوں کا بھی ارتکاب کرتے ہیں، وہ اسی چیزیں بھی کر بیٹھتے ہیں۔ کیا کہنا چاہتا ہوں میں کہ اکثر لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، مومن کہتے ہیں، ان میں سے بعض لوگ یا اکثر لوگ، بیشتر لوگ کچھ اسلام کے اندر ایسے امور میں مبتلا ہیں، ایسے گناہوں میں مبتلا ہیں جو بالکل اسلام کے اپوز میں چلتی ہیں، اسلام کے اپوزٹ میں ہیں، اسلام کے منافی چیزیں ہیں۔ جیسے انسان نماز بھی پڑھتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار بھی کرتا ہے، لیکن قبروں پر جا کر ولیوں سے مانگتا بھی ہے، تو یقیناً اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں لیکن ان کے اندر کوئی شبہ ہے، کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی شبہ ہے جس کی وجہ سے وہ بھی کرتے ہیں، یا ولیوں سے مانگتے ہیں، یا ان کے لیے نظر و نیاز کرتے ہیں۔ تو لہذا یہ باطل پرستی کوئی شبہ ہے جس کی وجہ سے اسلام کے ساتھ ان کے پاس اسلام کے منافی امور بھی پائے گئے، یعنی اسلام کے علاوہ شرک کی کچھ چیزیں بھی ان کے اندر پائی گئیں، کیونکہ ان کے پاس کچھ شبہات ہیں۔ نمبر تین، بعض لوگوں کا ایک خیال ہے، بعض لوگوں کا گمان ہے یہ کہ اگر لا الہ الا اللہ کہہ دو، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اشہد ان لا الہ الا اللہ کی گواہی دے دو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں مسلمان ہو گیا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ میں کہہ دوں، پڑھ لوں، تو میں مسلمان ہو گیا، اور اشہد ان لا الہ الا اللہ کا مطلب اللہ خالق ہے، اللہ رازق ہے، اللہ نے دنیا کو ایجاد کیا، یہی اس کا مطلب سمجھتے ہیں۔ دوبارہ کہوں، اکثر لوگ جو اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے وہ مسلمان ہو گئے، اور اس کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا بارے میں گواہی دینا کہ اللہ خالق ہے، اللہ رازق ہے، اللہ ہی ساری کائنات کو ایجاد کرنے والا ہے، لیکن اللہ کو ساری عبادتوں میں تنہا جاننا یہ نہیں مان، یہ نہیں سمجھتے، یہ ضروری ہے، یہ بھی ضروری ہے۔ آئیے، لہذا اب یہ جو باتیں میں نے تین چیزیں بتائیں، سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس قوم کی طرف بھیجا گیا تھا وہ دین ابراہیمی پر ابھی بھی باقی تھے، ملت ابراہیمی پر ابھی باقی تھی، ابھی باقی تھے، ان کے اندر اسلام کی حنیفیت کی کچھ رمق باقی تھی، اس وجہ سے وہ اللہ کو خالق، رازق، مالک جانتے تھے، لیکن صرف ایک اللہ کی عبادت نہیں کرتے تھے، اس لیے اللہ نے ان کو مسلمان نہیں گردانا اور ان کا مسلمان ہونا نہیں مانا، کہا کہ تم ابھی مسلمان نہیں ہوئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی دعوت لے کر آئے۔ دوسری بات، بعض لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ان سے ایسے اسلام کے منافی امور بھی سرزد ہو جاتے ہیں، جیسے قبروں پر جانا، قبروں سے مانگنا، قبروں کے آگے سجدہ کرنا، یا ولیوں سے مانگنا، یہ کچھ شبہات کی وجہ سے ہیں۔ نمبر تین، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کی گواہی دینے کا مطلب یہ ہے کہ میں مسلمان ہو گیا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف اللہ خالق ہے، رازق ہے، مدبر ہے، اللہ ہی نے ساری کائنات کو ایجاد کیا، مجھے اور آپ کو پیدا کیا، اس کا مطلب صرف یہی نہیں ہے، بلکہ لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ ہر قسم کی عبادت کو اللہ ہی کے لیے خالص کرنا، ہر قسم کی عبادت کو اللہ کے لیے، توحید الوہیت بھی اس سے مراد ہے، توحید الوہیت بھی اس سے مراد ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ مشرکین مکہ کو اللہ نے اس وقت تک مومن نہیں کہا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی مومن اس وقت تک نہ کہلایا جب تک کہ وہ توحید ربوبیت کے ساتھ توحید الوہیت کا اقرار نہیں کیے۔ توحید ربوبیت اور الوہیت سمجھتے ہیں نا آپ لوگ، پچھلی بار ہم نے کہا تھا توحید کی تین قسمیں، توحید الوہیت، توحید ربوبیت اور توحید الاسماء والصفات۔ جی ہاں، قبر پرستوں کا یہ سمجھنا کہ لا الہ الا اللہ کا معنی اور اس کا اعتقاد یہی ہے کہ اللہ خالق ہے، اللہ رازق ہے، یہ معنی نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ کے معنی کتاب و سنت اور اجماع کے مطابق، لا الہ الا اللہ کے معنی اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اللہ ہی کے لیے ہر قسم کی عبادت کو پھیرنا اور اسی کی عبادت کرنا، یہ مطلب ہے۔ تو یہ پہلا اصول ہے، یہ اصول کیوں بیان کیا گیا، یہ قاعدہ کیوں بیان کیا گیا، کوئی کہہ سکتے ہیں؟ جی،
जी अच्छा जवाब है। ये उसूल बताने का मकसद ये है कि इस्लाम में दीन में मुकम्मल दाखिल हो जाएं, आप शिर्क और बुतपरस्ती को पहचाने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस कौम की तरफ आए थे वो बुतपरस्ती करती थी, तो उनके पास शुभा था, वो आगे चलकर आएगा, दो शुभे थे उनके, वो दो शुभे हैं। उसके बावजूद भी वो अल्लाह को भी मानते थे, फिर भी अल्लाह ने उन्हें मुसलमान नहीं करार दिया। आजकल जो लोग ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं उसके बावजूद भी शिर्क के बाज मामलात करते हैं या शिर्की उमूर करते हैं, तो मुसलमान नहीं कहलाएंगे जब तक के सारी इबादतें अल्लाह के लिए खालिस ना हो, जब तक के सारी इबादतें अल्लाह के लिए खालिस ना हो। समझ में आ गई बात? नहीं आई, दोबारा कहना पड़ेगा। अगर ये बात है कि आपने खाना नहीं खाया तो मैंने भी नहीं खाया है। चलें, ये पहला कायदा समझ में आ गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस कौम की तरफ भेजे गए थे वो कौम अल्लाह को खालिक राजिक मानती थी लेकिन सारी किस्म की इबादत अल्लाह के लिए खालिस नहीं करती थी, इसलिए अल्लाह ने उसे मुशरिक करार दिया, अल्लाह ने उन्हें मुशरिक करार दिया। लिहाजा अगर कोई मुसलमान अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देता है और उसके बावजूद भी कब्रों पर सजदे ठोकता है तो मुसलमान नहीं है, मोटे अल्फाज में बोल दिया आपको मैं। समझ में आ गया? चलें अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा कायदा, मुशरिकीन मक्का के मुशरिकीन ने अल्लाह को छोड़कर बुतों की इबादत की थी, ये पता है, सब इसका इकरार करते हैं। अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के अलावा दूसरे बुतों की इबादत की थी, मानते नहीं मानते? जी हां। क्या इनका अल्लाह को छोड़कर दूसरे बुतों को बुलाना इसका मकसद क्या था? दो मकसद थे, कुरान मजीद ने उनको वाज़ह किया है। मुशरिकीन मक्का का अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की इबादत करने में दो मकसद पिन्हा थे, दो मकसद पोशीदा थे, दोनों मकसद कुरान मजीद ने वाज़े किया है। और आज भी यही शुभा है, आज भी अक्सर यही शुभा पाया जाता है। जी हाँ, सबसे पहला वो कहते थे कि हम इनकी इबादत इसलिए करते हैं कि ये हमारे लिए वास्ता बनेंगे, वसीला बनेंगे। वास्ता और वसीला जो है ये पहले का शुभा है और आज भी मौजूद है। वो कहते थे कि हम इनकी इबादत करते हैं या इनकी पूजा इसलिए करते हैं क्योंकि ये हमारे लिए वास्ता बनेंगे, नंबर दो। दूसरा शुभा उनका ये था, क्या था बोलें? सिफारिश करेंगे, शफात, सिफारिश और वास्ता, ये दो बड़े शुभे हैं। कुरान मजीद कहता है, आई सूरह जुमर आयत नंबर 3, अल्लाह ने कहा والذين اتخذوا من دونه اولياء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ان الله لا يهدي من هو كاذب كفار। और जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा औलिया बना लिए, क्या बना लिए? अल्लाह ने बुत नहीं कहा, पत्थर नहीं कहा, समझो अल्लाह के बंदो, जिन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर औलिया अल्लाह बना लिए, कहते क्या हैं? माना अबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा। वो कहते हैं कि हम इनकी इबादत इसलिए करते हैं कि ये हमें अल्लाह के करीब पहुंचा देंगे, अल्लाह के पास वास्ता बन जाएंगे, हमारा अल्लाह से करीब करेंगे, हमारे लिए वसीला बन जाएंगे। इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फीमा हुम फीह यख्तलिफून, और यकीनन अल्लाह उन जिस बारे में वो इख्तिलाफ कर रहे हैं क़यामत के दिन सच्चा फैसला करेगा, और यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत झूठे और नाशुक्रे लोगों को राह नहीं दिखाता। सूरह जुमर की आयत नंबर 3 में अल्लाह ने कहा कि मुशरिकीन मक्का का शुभा यह था कि हम इनको पूजते इसलिए हैं, ये बुतों को या नेक लोगों को इसलिए मानते हैं कि हम ये समझते हैं कि अल्लाह के पास हमारी सिफारिश कर देंगे। दूसरा शुभा वो कहते थे कि अल्लाह के पास हमारी सिफारिश करेंगे। दूसरा शुभा, आइए सूरह यूनुस आयत नंबर 18, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله। और ये लोग अल्लाह के सिवा ऐसी चीजों की इबादत करते हैं जो ना उनको नफा पहुंचा सकती है ना नुकसान पहुंचा सकती है, और कहते हैं कि ये अल्लाह के पास हमारे सिफारशी हैं, ना नफा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान पहुंचा सकते हैं। यहां दो तीन बातें हैं, ये मसला समझना बहुत जरूरी है, ये मसला समझना जरूरी है। हमेशा से मैं अपने वक्त से आगे बढ़ जाता हूँ,
لیکن مجھے معاف کر دیں, لیکن یہ مسئلہ بہت ضروری ہے. اگر آدھا سمجھا پایا میں تو انشاءاللہ آدھا اگلی بار سمجھاؤں گا, لیکن ضروری ہے سمجھ لیں. سب سے پہلے, عربوں کے نزدیک بت پرستی بہت زیادہ رائج تھی, عربوں کے نزدیک بت پرستی بہت زیادہ رائج تھی, عام ہو چکی تھی, اتنی زیادہ کہ ان میں سے بعض اپنے اپنے گھروں میں اپنے بت رکھا کرتے تھے. یہ نارمل نہیں ہے, انڈیا ہم جہاں رہتے ہیں یہ تو آپ کے لیے زیادہ تصور کی بعید نہیں ہے. اپنے اپنے گھروں میں بت رکھا کرتے تھے. قبیلہ طی اور انعم ہے, ان کے پاس ایک خاص بت تھا جو یغوث کے نام سے تھا, قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے. اور اسی طرح سے قبیلہ کلب ہے, ان کا ایک خاص بت تھا جو ود کے نام سے تھا. تو مشرکین مکہ کے پاس بت پرستی بالکل رائج تھی, بہت زیادہ, اتنا اس کا مظہر عام تھا کہ ان میں سے بعض نے بتوں کو اپنے گھروں میں رکھا ہوا تھا. بعض قبیلے کے خاص خاص بت تھے, ان کی خاص خاص موقع پر ان کی پوجا کیا کرتے تھے. تو لہذا اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ ان بتوں کی وہ پوجا کیوں کرتے تھے. ایک عقل مند آدمی, ایک عقل مند آدمی, عقل مند آدمی, چالاک آدمی, ذہین آدمی اپنے ہی ہاتھ سے بنائی ہوئی چیز کی عبادت کیوں کرے گا؟ ایک عقل مند آدمی, پڑھا لکھا آدمی اپنے ہی ہاتھ سے بنائے ہوئے معبود کی پوجا کیوں کرے گا؟ کوئی تو بات ہے, کیا وجہ ہے؟ بہت اچھے, بہت اچھے, آپ بہت قریب تک آ گئے. وجہ کیا تھی؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ کو بھی سلامت رکھے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ بت نہیں بنائے تھے, بلکہ بت کا قائم مقام, آلٹرنیٹیو کیا بولتے ہیں انگلش میں آپ لوگ, جی ہاں, یعنی اللہ کے جو نیک بندے تھے ان کے مجسمے ہیں, یہ ان کے قائم مقام ہیں, نائب ہیں. شیخ ابن القیم, علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے غزوۃ الاحفان میں اس کو واضح کیا ہے کہ انہوں نے جو مجسمے, یہ بت, یہ پتھر, یہ لکڑی کے جو بھی بنائے تھے, یہ سمجھتے تھے کہ جو نیک لوگ ہیں ان کے قائم مقام ہیں, یہ اصل معبود نہیں, یہ معبود کے نائب ہیں, نائب ہیں, قائم مقام ہیں. کیونکہ وہ اقرار کرتے تھے اللہ ہی خالق ہے, کیونکہ وہ مانتے تھے اللہ ہی رازق ہے, کیونکہ وہ مانتے تھے اللہ ہی رب ہے. لیکن ان بتوں کو بنا کے اس لیے رکھا تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ ان کے قائم مقام ہیں, بعض سخت موقع پر مصیبت آ جائے تو ان سے مانگ لیا کرتے, کہتے کہ ہم اللہ کے, ہمارے اللہ کے پاس سفارش کر دیجئے یا اللہ کے قریب ہمیں کر دیجئے, سمجھ رہے ہیں؟ تو لہذا انہوں نے جو بت بنائے تھے یہ اصل بت نہیں تھے, بتوں کے قائم مقام تھے. اب یہ میرا سوال یہ ہے, کفار و مشرکین کو اس بات کا جب اقرار تھا کہ اللہ ہی خالق ہے, اللہ ہی رازق ہے, تو پھر ان لوگوں نے ان بتوں کی پوجا کیوں کی؟ دو وجہ سے, جو ہم نے ابھی ذکر کیا, دو وجہ سے. ایک شبہ کہ وہ اللہ کے پاس سفارشی مانتے تھے, دوسرا شبہ اللہ کے پاس واسطہ مانتے تھے. میں دوبارہ اس بات کو شروع سے کہتا ہوں. دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس امت کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا تھا, وہ قوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی قوم اللہ کو خالق رازق تو مانتی تھی, اللہ کو مدبر تو مانتی تھی, لیکن اپنے بتوں کی پوجا میں وہ یہ کہتے تھے کہ ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے اللہ کے پاس واسطہ بن جائیں گے, یا نمبر دو اللہ کے پاس سفارش کریں گے. وہ دونوں شبہ اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کیے ہیں. پہلا شبہ کہ واسطہ صدقہ طفیل جو بولتے نا, وہی, وہ سورہ زمر آیت نمبر 3 اللہ نے کہا, والذین اتخذوا من دونہ اولیاء, جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اولیاء اللہ بنا لیے, کہتے ہیں ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ کے ہمیں قریب کریں گے. زلفہ, تقرب, تقرب کسی کے قریب ہونا, جی ہاں, چاپلوسی یا تقرب یا وسیلہ اختیار کرنا, کسی کام کے ذریعے کسی کے قریب ہونا, یہ زلفہ کہا جاتا ہے. اللہ نے کہا کہ یہ ان کے لیے کافی نہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کو شرک قرار دیا. اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے کوئی چیز وسیلہ مانگا جائے تو یہ شرک ہے. دوسری چیز انہوں نے کہا کہ سفارش, شفاعت مانگنا, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے سفارش مانگنا, یہ کہنا کہ ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی بنیں گے. یہ دو شبہ تھے. ان دو شبہوں کا میں نے خلاصہ کچھ اس طرح کیا تھا کہ سب سے پہلی بات, عربوں کے پاس بت پرستی زیادہ رائج ہو گئی تھی, حتیٰ کہ انہوں نے اپنے گھروں میں بت بنا کے رکھے تھے. نمبر دو, کوئی انسان, عقل مند انسان یہ تصور نہیں رکھتا کہ اپنے ہاتھ سے بنا کے خود اس کی عبادت کرے, اس کی پوجا کرے. لیکن ان کے پاس ایک شبہ تھا
کہ اصل معبود نہیں ہے، یہ معبود کے قائم مقام ہیں، جی ہاں یہ فلاں کے قائم مقام ہے، ان کا مجسمہ ہے، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے بلکہ ہم ان کے ذریعے سے اللہ کی قربت حاصل کرتے ہیں، یہ شبہ پہلے سے موجود تھا۔ رہی بات کہ دو شبہ، وسیلے کے بارے میں آپ لوگ، وقت مجھے ساتھ نہیں دے رہا ہے، لیکن وسیلہ اور شفاعت دو میں سے ایک چیز میں بتا دیتا ہوں آج۔ وسیلہ عموماً آپ لوگوں نے بارہا سنا ہے، لیکن یہ یاد رکھ لیں، وسیلہ لفظ کس کو کہتے ہیں؟ قرآن مجید میں دو جگہ وسیلے کا لفظ آیا ہے۔ وسیلے کے معنی ہیں قربت کے، کسی نیک جائز کام کے ذریعے کہ اللہ کے قریب ہونے کو وسیلہ کہا جاتا ہے۔ مفسرین نے قرآن مجید میں جہاں دو جگہ وسیلے کا لفظ آیا ہے، دونوں جگہ مفسرین کے الفاظ اٹھا کر دیکھیں، عربی زبان میں وسیلہ کسے کہا جاتا ہے؟ رہی بات، وسیلہ جائز بھی ہے، وسیلہ ناجائز بھی ہے، وسیلہ بدعت بھی ہے۔ یعنی وسیلہ جائز ہے، عبادت ہے، اور وسیلہ شرک بھی ہے، وسیلہ بدعت بھی ہے۔ کیا ملسا فلسفی پڑھا رہے ہیں آپ؟ پہلے وسیلہ جائز کیا ہے؟ اس کی تین قسمیں ہیں۔ ایک، اللہ کے نیک ناموں کے وسیلے سے اللہ کو یاد کرنا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 180 اللہ نے کہا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها وذروا الذین یلحدون فی اسمائی۔ اللہ کے نیک نام ہے، مبارک نام ہے، تم ان کے ذریعے اللہ کو بلاؤ۔ اور اسی لیے رسول اللہ ترمذی اور ابن ماجہ کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو کہتے ہوئے سنا، اللہم انی اسألوکا بانی اشہد انکا انت اللہ لا الہ الا انت، انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ جب ایک آدمی کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کہتے ہوئے سنا، اے اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سوا عبادت کے کوئی لائق نہیں ہے، تو اکیلا ہے، بے نیاز ہے، نہ تنہیں جنا ہے نہ جنا گیا ہے، اور تیرے علاوہ کوئی کارساز نہیں، تیرے برابر کوئی نہیں ہے۔ جب اس نے یہ بات کہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سأل اللہ باسم الذی، اللہ سے اس نے مانگے اللہ کے اسم اعظم سے۔ جب بھی کوئی انسان اللہ کے اس نام سے اللہ کو پکارے تو اللہ اس کی دعا قبول کرتے ہیں، اللہ سے مانگے تو اللہ عطا کرتے ہیں۔ ابن ماجہ اور ترمذی کی صحیح روایت، صحیح سند کے ساتھ منقول روایت ہے۔ حاکم کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث۔ اللہ کے دو ناموں سے مدد طلب کی، اے حی قیوم، اے حیات، ہمیشہ دائم، ہمیشہ بحیات رہنے والے، ہمیشہ قائم رکھنے والے، تیری رحمت کے واسطے میں تجھ سے مانگتا ہوں، مدد طلب کرتا ہوں۔ اللہ کے نیک ناموں کے ذریعے اللہ سے مانگنا، اے اللہ تو رزاق ہے، مجھے رزق حلال عطا فرما، اے اللہ تو غفور رحیم ہے، ہماری بخشش فرما، اے اللہ تو مالک ہے، رازق ہے، خالق ہے، اے اللہ تمہارے اخلاق کی، ہمارے دین کی حفاظت فرما۔ اللہ کے نیک ناموں کے وسیلے سے اللہ کو یاد کرنا۔ نمبر دو، اپنے نیک اعمال کے وسیلے سے دعا کرنا۔ وہ کیسے؟ وہ یہ ہے کہ انسان کا سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ ایمان ہے، توحید اور ایمان ہے، اللہ پر ایمان لانا۔ اگر انسان یہ کہے کہ اے اللہ میں صرف تجھ پر ایمان لاتا ہوں، صرف تیرے رسول کی پیروی کرتا ہوں اور تیرے رسول کی اطاعت کرتا ہوں، لہذا اس بدولت مجھے معاف فرما۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 53 اللہ نے فرمایا، ربنا آمنا بما انزلتا واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين۔ اے ہمارے رب، جو تو نے اتارا ہم اس پر ایمان لے آئے، اور ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی، بس ہمیں گواہوں میں لکھ لے۔ تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ نے یہ بتایا کہ مومنین کی صفت یہ ہے۔ اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 16 میں اللہ نے کہا، الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا۔ مومن نیک بندے وہ ہیں جو اللہ سے کہتے ہیں، اے پروردگارا، ہم تجھ پر ایمان لے آئے، لہذا اس بدولت ہمیں معاف فرما۔ آسان سے مثال دوں، ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کعبے کی بنیادیں اٹھائی تو کیا دعا کی؟ ربنا تقبل منا۔ نیک اعمال کے بعد دعا کریں اللہ کے بندو، ہم فرض نمازوں کے بعد اٹھ کر بھاگ جاتے ہیں، بات کہیں اور نکل جاتی، فرض نمازوں کے بعد اٹھ کر بھاگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ابن بطال نے صحیح بخاری کی شرح میں ایک جملہ لکھا ہے، اگر کسی انسان کے گناہ زیادہ ہو گئے ہوں اس کو چاہیے کہ نماز کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھا رہے، کیونکہ فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، فرشتے کہتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ۔
اگر انسان کے گناہ زیادہ ہو گئے ہوں تو انسان کو چاہیے کہ فرض نماز کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھے رہے, کیونکہ فرشتے اس کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اللہ اکبر. نمبر دو. اچھا دوسری مثال, جو تین لوگ غار میں پھنس گئے تھے, ان میں سے ہر ایک نے اپنے نیک عمل کا وسیلہ لے کر دعا کیا. تیسری قسم, صالح مسلمانوں کی دعا کا وسیلہ لے کر دعا کرنا, صالح نیک زندہ مسلمانوں کی دعا کا وسیلہ لے کر دعا کرنا. کیسے زندہ؟ مطلب وہ جو زندہ ہیں, مطلب جن کو لٹایا گیا اور لوگ زندہ کہتے, وہ نہیں جو زندہ ہیں. جی ہاں, جو صالح زندہ لوگ ہیں. انسان کسی سخت مشکل میں پڑ گیا اور محسوس کرتا ہے کہ میں اللہ کے حقوق میں کوتاہی کرتا ہوں, میں اللہ کی عبادت میں کوتاہی کرتا ہوں, لہذا میں کسی ایک نیک مسلمان کے پاس جاتا ہوں, کہتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا کر دیں کہ اللہ میرے لیے مصیبت کو آسان کرے, مجھ سے مصیبت کو دور کر دے. جیسے رسول اللہ, جیسے عموماً ہم جو کعبۃ اللہ کے لیے جاتے ہیں حج اور عمرے پہ, کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کر دیجئے, جیسے ہم کہتے ہیں نا. تو یہ ہے کہ انسان سفر کی حالت میں یا پھر اللہ کے مقدس جگہ, اللہ کے گھر پہ جا رہا ہو, ان سے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کر دیجئے. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے بھی ثابت ہے اور خود حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے عمل سے بھی ثابت ہے. سب سے پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مشہور حدیث ہے صحیح بخاری کی, ایک بدو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے اور آ کر انہوں نے کہا کہ قحط سالی ہو گئی ہے, آپ ہمارے لیے دعا کیجئے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا اور دعا کی, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی نظر آنے لگی. اتنی بارش ہوئی, اتنی بارش ہوئی کہ دوسرے جمعہ دوبارہ ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ زیادہ بارش ہو گئی ہے, آپ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو تھما دے. تو انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وسیلہ مانگا, کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں, ہمارے لیے دعا کریں. جی ہاں, اسی طرح سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی ایسا ہی مسئلہ پیدا ہوا, یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی جب مسئلہ ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اس حدیث کو ذرا غور سے سنیے گا, یہ شبہ ہے, لوگ شبہ کر دیتے ہیں اس میں. جی ہاں, ضروری ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب ہوا تو انہوں نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا کا وسیلہ لیا. کس کا؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا کا وسیلہ لیا. کیا کہا؟ کہ جب تک رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مابین تھے, درمیان تھے, ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا کرتے تھے, آج ہم ان کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وسیلہ لے رہے ہیں. پھر کہا کہ عباس ہمارے لیے دعا کر, رضی اللہ عنہ اجمعین, کہا کہ ہمارے لیے دعا کیجیے. اس حدیث سے استدلال کرتے ہوئے کہتے ہیں بعض لوگ, کہتے ہیں کہ وسیلہ لینا جائز ہے. دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا گیا اور صحیح بخاری میں موجود ہے. دیکھیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک تھے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا وسیلہ لیا گیا اور ہم یہ جائز قرار دیتے ہیں. ہمارے پاس جائز ہے چیز کہ جائز نہیں ہے؟ یہی ہم نے کہا نا, نیک صالح مسلمان آدمی کے سے دعا کا وسیلہ لینا. رہی بات جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے تو حضرت عمر نے کیا کیا رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت عباس کا وسیلہ لیا کیونکہ اس وقت موجود تھے وہ. ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے زمانے میں قحط سالی ہوئی تو انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیوں نہیں لیا وسیلہ؟ لینا چاہیے تھا نا. انہوں نے حضرت عباس کا وسیلہ لیا کیونکہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ موجود تھے. نہیں بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ بات سمجھ میں آئی. انہیں چاہیے تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیتے وہ بھی, کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں, لیکن انہوں نے وہاں نہیں لیا بلکہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی دعا کا وسیلہ لیا. تو لہذا یہ اکثر شبہ پیدا کرتے ہیں اور اکثر لوگوں سے کہتے ہیں, سوالات آتے ہیں ہمیں اس طرح کے, کہتے ہیں شیخ صحیح بخاری سے روایت نقل کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ وسیلہ جائز ہے, دیکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا گیا. تو لہذا یہ وسیلے کی تیسری قسم, اس کو سمجھنا ضروری ہے. لہذا نیک صالح جو تابع شریعت ہوں, پابند ہوں, دیندار ہوں, ایسے لوگوں سے دعا کی درخواست کی جائے, یہ درست ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے بھی ثابت ہے اور صحابہ اکرام کے عمل سے بھی ثابت ہے. رہی بات شفاعت کی, انشاءاللہ اگلے درس میں ہم سمجھائیں گے, کیونکہ وقت کافی لمبا ہو گیا. میں ہمیشہ وقت کے معاملے میں غلطی ہی کرتا ہوں, معذرت چاہتا ہوں. تو جو دو قاعدے ہم نے پڑھے تھے اس کا خلاصہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں. پہلا یہ کہ چار القواعد الاربع آج سے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں, چار بنیادی قاعدے جس سے شرک کے بارے میں باریکی اور معرفت آپ کو حاصل ہوگی اور کسی غلط فہمی کا انشاءاللہ آپ شکار نہ ہوں گے. دوسری چیز,
دوسری چیز یہ ہے کہ اس سے آپ کو توحید کے بارے میں مثبت انداز میں معلومات حاصل ہوں گی. پہلا یہ ہے کہ جس قوم کی طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا گیا تھا وہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد تھی، ابراہیم علیہ السلام والسلام کے دین پر ابھی قائم تھے، لہذا وہ اللہ کے خالق رازق اور مالک ہونے کا اقرار کرتے تھے، لیکن ساری عبادتوں کو اللہ کے لیے خالص نہیں کرتے تھے، اس لیے اللہ نے انہیں مشرک قرار دیا، اللہ نے انہیں مسلمان نہیں گردانا. لہذا جو بھی شخص لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے، نماز پڑھے، اس کے باوجود بھی اسلام کے منافی امور کا ارتکاب کرے تو مسلمان نہیں کہلائے گا. اسلام کے منافی امور یعنی شرک، شرک جیسے معاملات کرے تو ایسے شخص میں وہ مسلمان نہیں کہلائے گا. موٹی زبان میں جو شخص لا الہ الا اللہ کہے، مسلمان اپنے آپ کو گردانے، پھر بھی قبروں کے آگے جا کر سجدہ کرے تو مسلمان نہیں کہلایا جائے گا. یہی مشرکین مکہ کا رویہ تھا، اس لیے اللہ نے انہیں مسلمان نہیں قرار دیا. دوسرا قاعدہ، مشرکین مکہ اللہ کو چھوڑ کر جب بتوں کی پوجا کرتے تھے تو دو مقصد ان کے تھے، دو شبہ تھے ان کے پاس. ایک شبہ یہ تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ بت، یہ مورتیاں یا یہ غیر اللہ ان کو اللہ کے قریب کر دیں گے. سورہ زمر کی آیت نمبر 3 میں اللہ نے اس کو مینشن کیا، واضح کیا. نمبر 2 ان کا شبہ یہ تھا کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی بنیں گے، سفارش کریں گے، شفاعت کریں گے. تو اس کو اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 18 میں واضح کیا کہ وہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی ہیں، اسی وجہ سے ان کی پوجا کرتے تھے. سفارش کے بارے میں انشاءاللہ اگلے بار ہم لوگ پڑھیں گے. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو توحید پر قائم رکھے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین خالص پر ہمیں قائم رکھے اور اسی پر ہماری وفات ہو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہماری وفات ہو اور اللہ مجھے اور آپ کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائے. جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.